السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مدرسے کی طالبہ ماشاءاللہ حفظ کر رہی ہے الحمدللہ. اس بچے کا ایک پارہ بھی ہو چکا ہے اور اپنی ویڈیو ڈالتی رہتی ہے تقریر کی نعت کی, تو ماشاءاللہ ایک نیو کلام لے کر یہ آئی ہے بچی. آپ حضرات کے سامنے سنائے گی, آپ حضرات سنیے, سماعت فرمائے اور بچی کی حوصلہ افزائی فرمائے. جی بیٹا شروع کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی, کس نے چمکتا دن بخشا ہے رات سہانی کس نے دی. ننھے منھے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی. وہ یکتا قدرت بھی یکتا رکھتا ہے میرا اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ کو پالا کس نے. غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو رکھا کس نے. پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے. کس کے نام کے گن گاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اللہ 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 اللہ. جن کو آنا تھا وہ آ گئے, صرف قیامت باقی ہے. سورج کے شعلے کہتے ہیں حشر کی شدت باقی ہے. موت جسے کہتی ہے دنیا وہ بھی حقیقت باقی ہے. یارو اپنے دل سے نکالو اب تو خیال غیر اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. بس ماشاءاللہ ہمارے مدرسے کے اندر جو تمام طلبہ و طالبات پڑھنے کے لیے آتے ہیں, ان کو چھوٹی سی عمر میں ہم تقریر بھی سکھاتے ہیں, نعت پڑھنا بھی سکھاتے ہیں, قرآن کریم پڑھنا بھی سکھاتے ہیں, جو کہ آپ حضرات دیکھتے بھی رہتے ہیں سوشل میڈیا پر, ہمارے چینل پر. اور ہماری کوشش یہی رہتی ہے کہ چھوٹا بچہ مدرسے کے اندر داخل ہو, 5 سال 6 سال کا, قرآن کریم بڑھیا پڑھنا سیکھ جائے, تجوید کے ساتھ اچھے انداز میں قرآن کریم پڑھنے سیکھے. اور ماشاءاللہ یہی وجہ ہے, آپ حضرات کی دعائیں ہیں کہ ہمارے تمام بچے جو پروگرام میں جاتے ہیں, کمپٹیشن میں حصہ لیتے ہیں, قرآن کریم کی برکت سے اول دوم پوزیشن حاصل کرتے ہیں اپنے مدرسے کا اور یہاں کے علی گڑھ کا نام روشن کرتے ہیں. یہ آپ حضرات کی دعائیں ہیں. آپ حضرات ہمیں دعاؤں میں رکھیں, مدرسوں کو دعا میں یاد رکھیں. اور الحمدللہ ماشاءاللہ ہاسٹل کے اندر 15 طلبہ یہاں پر رہتے ہیں جو قیام کرتے ہیں, کھانا بھی کھاتے ہیں, ماشاءاللہ بہت محنت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس مدرسے کو ترقی عطا فرمائے, شر سے حفاظت فرمائے, اور تمام جو مدارس چل رہے ہیں سب کو ترقی عطا فرمائے. یا اللہ سب کی غیب سے مدد فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.